ایک اظہار جو رات کا فجر کا وقت سے ذرا دیر پہلے میرے مولا نے ایک مصرع عطا فرمایا تھا. اب یہاں پر آئے ہو, ہر مومن اپنے دل کی بات کرنا چاہتا ہے. بس 20 سے 25 منٹ لوں گا, اس سے زیادہ نہیں. آپ کا وقت بہت قیمتی ہے میرے بعد. دوسرے نوجوانوں نے آنا ہے, سب نے پڑھنا ہے انشاءاللہ. پیش کر رہا ہوں سب مل کر کے. مولا تم ہمارے, مولا ہم تمہارے, نہیں ہاتھ میں کہہ کے, مولا تم ہمارے, مولا تمہارے, بولو بولو, مولا یا حسین, مولا تمہارے, مولا سلام آپ پہ صدبار یا حسین, سب عشق حسینی میں ہے سرشار یا حسین, سب عشق حسینی میں ہے سرشار یا حسین, سب پہ ہو کرم آپ کا سرکار یا حسین, حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں آزادار آزادار یا حسین, آزادار آزادار آزادار, ہم جناب مصطفیٰ کے پروانے ہو
مگر یہ ہاتھ میرے سامنے نہیں لگا ہے، کیا پتا میرا ہاتھ ہی سنا تھا مولا حسین کے لیے آیا۔